السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، آج کی ہماری جو ویڈیو ہے وہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، کیونکہ میں آج آپ کے لیے ایک بہت ہی جو ہے امیزنگ کہلنے کو سافٹ ویئر لے کے آیا ہوں، جس کی مدد سے آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ بہت کچھ سے مراد یہ ہے کہ اب آپ کو بار بار کوئی بھی یو ایس بی جو ہے وہ بوٹیبل بنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آئی مین ٹو سے کہ ونڈو 7 بنانی ہے تو پہلے فارمیٹ کرو، پھر بوٹیبل بناؤ ونڈو 7، ٹھیک ہے، پھر اس کو فارمیٹ کرو، پھر ونڈو 10 بوٹیبل بناؤ، پھر اس کو فارمیٹ کرو، پھر ونڈو ایکس پی بوٹیبل بناؤ، پھر اس کو فارمیٹ کرو، پھر لینکس بناؤ۔ تو آج میں آپ کی ساری پرابلمس کو سولو کرنے لگا ہوں، بشرطے یہ کہ اس ویڈیو کو آپ پورا واچ کریں گے، اس ویڈیو کو لائک کریں گے، شیئر کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور کوئی بھی مسئلہ مسائل ہو تو آپ نیچے کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ تو ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے جو ہے وہ میں آپ کو بتا دوں، اس کے لیے آپ کو ایک جو ہے وہ سافٹ ویئر چاہیے جس کا نام ہے وینٹوائے کے نام سے سافٹ ویئر ہے۔ اس کو آپ کو سافٹ ویئر چاہیے، اور اس کے علاوہ بس کرنا کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ کو ایک یو ایس بی ڈرائیو چاہیے، اور اس یو ایس بی میں ہم دیکھیں گے کہ کیسے ہم کاپی پیسٹ کر کے آل، مطلب کہ ایک ہی مطلب یو ایس بی میں ہم کافی ساری جو ہے وہ آئی ایس او فائل رکھ سکتے ہیں۔ یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی یو ایس بی کیپیسٹی کتنی ہے۔ اگر آپ اس میں 64 GB کی لے ہے تو آپ اس میں کافی ساری آئی ایس رکھ سکتے ہیں، 32 GB میں کافی رکھ سکتے ہیں۔ تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیسے۔ تو میرے پاس ہے 32 GB کی یو ایس بی ہے، اس کو میں اپنے لیپ ٹاپ کے ساتھ کرنے لگا ہوں بوٹ۔ لگ جا بھائی، یہ میں نے یو ایس بی اپنی جو ہے وہ پلگ ان کر دی ہے۔ ابھی آپ کو یہاں پہ نوٹیفیکیشن بھی شو ہو جائے گا۔ یہ دیکھیں، یہ میری یو ایس بی جگہ شو ہو چکی ہے۔ میں مائک اس کمپیوٹر میں جاؤں گا، اس کمپیوٹر میں جانے کے بعد میں اپنی یو ایس بی کو جو ہے اس کے اندر جو کچھ بھی ہے اس کو، یہ جو بھی ہے اس کو میں کر دوں گی، کیونکہ یہ میری یو ایس بی نہیں ہے، سوری۔ تو یہ ہے میری یو ایس بی، اس کے اندر یہ ایک فائل پڑی ہے، اس کو میں کر دوں گا ڈیلیٹ۔ اور ڈیلیٹ کرنے کے بعد کرنا کچھ بھی نہیں ہے، آپ نے وینٹوائے نام کا سافٹ ویئر ہے، اس کا لنک جو ہے وہ میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ وہاں سے جا کے اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو یہ سافٹ ویئر ہے، اس کو جو ہے سمپل آپ نے کرنا ہے رن۔ تو سمپل ہم اس کو ڈبل کلک کر کے کریں گے رن، اور رن کرنے کے بعد ہم اس کو دیں گے یس۔ یس کرنے کے بعد یہ سافٹ ویئر بھیجے گا رن، ٹھیک ہو گیا۔ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہاں پہ اس نے میری یو ایس بی جو ہے وہ ڈیٹیکٹ کر لی ہے، 32 GB کی یو ایس بی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو سمپل کرنا کچھ بھی نہیں، آپ نے اس کو بس انسٹال پہ کلک کرنا ہے۔ یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کی یو ایس بی جو ہے وہ فارمیٹ کرے گا، اس کے اندر جو بھی آپ کا ڈیٹا ہوگا وہ آپ کا وہ کروم ہو جائے گا۔ تو میں اس کو یس کر دیتا ہوں، کیس کو میں یس کر دیتا ہوں، اور یہ ہونا ہو جائے گا اسٹارٹ۔ اور جب تک یہ ہوتا ہے کمپلیٹ، تب تک سنیے میوزک، اور اس کے بعد پھر میں آپ کو بتاؤں گا سب سے مزیدار بات۔ تو دوستو کنگریجولیشن، یہ جو ہماری یو ایس بی ہے یہ بن چکی ہے، بس کرنا ہے اس کو اوکے، اس کو کر دینا ہم نے کلوز، اس کو بھی کلوز۔ اور میں اب آپ کو اپنی یو ایس بی میں جا کے دکھاتا ہوں کہ میری یو ایس بی بالکل ہے خالی، اور اس کے اندر صرف یہ نیم چینج ہوا ہے بس۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ کرنا کچھ بھی نہیں ہے، سب سے مزیدار جو چیز ہے، ساری آئی ایس او فائل جو آپ کے استعمال میں ہے، جو آپ بوٹ کروانا چاہتے ہیں، ان کو کریں کاپی۔ جیسے لائک میں اپنے پاس جو میرے پاس جتنی بھی پڑی ہیں، یہ دیکھیں یہ جتنی بھی آئی ایس او فائلز ہیں، ان سب کو آپ نے کرنا ہے جسٹ کاپی، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ یہ میرے پاس ونڈو 10 پڑی ہے، میں اس کی آئی ایس او کر لیتا ہوں کاپی، اور میں اپنی یو ایس بی میں آؤں گا، اور یہاں پہ آ کے میں کر دوں گا پیسٹ۔ بس سمپل، اس کو آپ نے یہاں پہ کرنا ہے پیسٹ۔ اس کے علاوہ ونڈو 7 کی آئی ایس او، جتنی بھی آئی ایس او فائل جو آپ کے یوز میں ہیں، جن کو آپ رن کروانا چاہتے ہیں، اور بار بار آپ ان کو بوٹیبل بنانا پڑتا ہے، ان کو آپ اس میں جسٹ آپ نے کاپی کرنا ہے اپنے کمپیوٹر سے، اور یو ایس بی میں لا کرنا ہے پیسٹ، آپ کا کام ہو گیا۔
जैसे ही वो कंप्लीट पेस्ट हो जाएंगे आपने अपने कंप्यूटर को रिस्टार्ट करना है। रिस्टार्ट करने के बाद अपने आप उसको आपने जो है वो बूट करवाना है, और बूट करवाने जब जैसे ही आप इसको बूट करवाएंगे तो वो आपको वहां पे सारी जो है आपकी ISO फाइल्स वो शो करवा देगा। उसमें जो सा आपका दिल करे उसके ऊपर एरो ला के एंटर प्रेस करें, वो आपकी बूट हो जाएगी। तो है ना मजेदार चीज। इसलिए वीडियो को लाइक तो करना बनता है या शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि आप लोगों का प्यार और मोहब्बत मुझे मिले और फिर मैं नई नई ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो आप सब दोस्तों के लिए जो है वो लेके आकर हूँ। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। बाकी मैं इसके साथ अपनी स्क्रीन भी शेयर करूंगा आप लोगों के साथ कि कैसे इसको बूट करवाना है। कंप्लीट हो जाती है क्योंकि जारी बात है स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहा हूँ यार मैं, अगर कंप्यूटर रिस्टार्ट करूंगा स्क्रीन मेरी ऑफ हो जाएगी ना, तो मैं ये कंप्लीट होती है तो मैं इसको करता हूँ क्या करूंगा रिस्टार्ट करूंगा और स्क्रीन रिकॉर्ड करके फिर मैं जो है आप भाइयों को दिखाऊंगा कैसे इसको बूट करवाना है।